قائم مقام سری لنکن کپتان لاہیرو درمانی نے سوشل میڈیا پر مشہور ہو گئے، جن کی ویڈیو نے پاکستان کی رواں سال کے آغاز پر گرفتار بھارتی پائلٹ ونگ کمانڈر ابھینندن کی یاد دلا دی۔ سوشل میڈیا ویب سائٹ ٹویٹر پر شیئر کردہ ویڈیو میں درمانی کہتے نظر آتے ہیں کہ ہم دورے پاکستان کے آغاز کے لیے بہت پرجوش ہے، ہم یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ہم اپنی چائے جتنی ہی بہترین ہے۔ پاکستان شائقین کرکٹ نے درمانی کی ویڈیو کو گرفتار بھارتی پائلٹ ونگ کمانڈر ابھینندن کی تفشیشی ویڈیو کے ساتھ ملانا شروع کر دیا۔ ونگ کمانڈر ابھینندن کی اس ویڈیو میں کہی گئی الفاظ چائے بہترین ہے اس وقت سے سوشل میڈیا پر وائرل ہے۔ We want to showcase that we are as good as our team. So, Wing Commander, you hit? Okay. And are you married? I hope you like the tea. The tea is fantastic. Thank you. Okay. یاد رہے کہ قومی ٹیم جمعے سے نیشنل کرکٹ سٹیڈیم کراچی میں سری لنکا کے خلاف 3 ون ڈے میچز کی سیریز کا آغاز کرے گی، جو پاکستان میں 4 سال بعد کھیلی جانے والا پہلا ون ڈے ہوگا۔ اس ویڈیو کے نیچے دی گئی سبسکرائب بٹن کو دبائیں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو دبائیں۔ ویڈیو کو لائک کریے، شیئر کریے اپنے دوستوں کے ساتھ، میسنجر پر، فیس بک پر اور واٹس ایپ پر۔